अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं शाइस्ता शहजाद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शाइस्ता टॉक्स और मेरा फेसबुक ऑफिशियल पेज। उम्मीद है तमाम देखने वाले खैर आफियत से होंगे। आज आपके सामने हाजिर हूं मैं 4 अहम खबरों के साथ। खबरें अहम हैं। सबसे बड़ी खबर जो अहम खबर है, अंसार अब्बासी साहब ने एक रिपोर्ट दी है, ऑडिट रिपोर्ट, जिसमें पंजाब में 10 खरब रुपए की माली बेजाब्तियों का इंकशाफ हुआ है और सीधे सीधे नाम जाहिर कर दिए कि कौन इन माली बेजाब्तियों में और 10 खरब को हड़प करने में मुलव्वस है। ये कौन से नाम है, कैसे सारी कार्रवाई हुई है और इसका इंकशाफ कैसे हुआ है, और जिस शख्स ने ये रिपोर्ट दी है अब उसके खिलाफ पंजाब गवर्नमेंट किस तरह से नबर्द आजमा होगी, आज के व्लॉग में हम बात करेंगे। दूसरी खबर है जनाब, अमेरिका में एहतजाज हो रहा है कि ईरान के ऊपर आपने जंग मुसल्लत क्यों की, इसराइल की जंग में अमेरिका क्यों पार्ट ले रहा है, क्यों फौजी इमदाद कर रहा है और अमेरिका ने डायरेक्ट ईरान पर अटैक क्यों किया है। अमेरिका में ट्रंप के खिलाफ बहुत बड़ी मूवमेंट स्टार्ट हो गई है, जिसमें अब लाखों की तादाद में लोग मुख्तलिफ शहरों में बाहर निकल आए हैं और एहतजाज कर रहे हैं, नारेबाजी कर रहे हैं, गो ट्रंप गो के नारे लगा रहे हैं। ये कहां पर जा रही है सारी की सारी तहरीक और कितना नुकसान होगा ट्रंप को ईरान के इस जंग में उतरने का ईरान के खिलाफ, देखते हैं आगे इस खबर की क्या डिटेल्स हैं। इसके साथ साथ जनाब, ईरान की मदद के लिए अब दीगर मुमालिक मैदान में आ गए हैं। अब होगा कड़ा और सख्त मुकाबला और टफ टाइम मिलने वाला इसराइल और अमेरिका को, क्योंकि शिमाली कोरिया की जानिब से भी अब मजम्मत कर दी गई है अमेरिका के इस हमले की, और इसके साथ साथ रशिया के साथ इंतहाई अहम मीटिंग हुई है वजीर खारजा की ईरान के। तो क्या बातचीत हुई है, क्या हिकमत अमली है, क्या प्लानिंग है जंग की, इस हवाले से बात करेंगे। आगे बढ़ेंगे जनाब, चौथी खबर जिसमें हम ये बात कर रहे हैं और पाकिस्तान के बहुत ही सीनियर एनालिस्ट जर्नलिस्ट इस बात के ऊपर अब बहुत गुफ्तगू कर रहे हैं और खुद बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने असेंबली के अंदर खड़े होकर बात की है कि अब अगली बारी पाकिस्तान की है। तो पाकिस्तान अमेरिका के लिए अब तैयार रहे कि अमेरिका पाकिस्तान के खिलाफ क्या कर सकता है, पाकिस्तान के साथ क्या कर सकता है। गो कि अमेरिका जानते हैं पाकिस्तान एक एटॉमिक पावर है, लेकिन फिर भी अब पाकिस्तान को किस तरह के खतरात लाहक हैं, इन खतरात के ऊपर हम बात करेंगे डिटेल में। तो जनाब, सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। तो अपनी व्लॉग का आगाज करते हैं। सबसे पहले ये अहम खबर है जनाब, ये मैं पढ़ के सुना देती हूँ। अंसार अब्बासी साहब ने रिपोर्ट की है और मुझे इस बात पे बड़ी हैरत है कि अंसार अब्बासी साहब ने पंजाब हुकूमत के खिलाफ ये खबर कैसे दे दी और उसके बाद फिर सोने पे सुहागा ये कि टीवी चैनल्स ये खबर चला भी रहे हैं। तो आगे बढ़ के आपको बताते हैं कि क्या डिटेल्स हैं। ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने ऑडिट साल 2024 और 25 की रिपोर्ट में पंजाब के अखराजाती खातों में 10 खरब से जायद की संगीन माली बेजाब्तियों का इंकशाफ किया है, जिसमें यह कहा गया है कि ये रकम फ्रॉड, गलत इस्तेमाल, जायद अदायगियां, माली बदइंतजामी, गलत खरीदारियां और फंड्स की वसूलियों का कमर्शियल बैंकों में गैर मजाज तौर पर रखना शामिल है। और ये जो रिपोर्ट शाया हुई है हाल ही में, इसमें ऑडिट की अहम दरियाफ्तों में 14 केसेस शामिल हैं, जिनकी डिटेल्स कुछ इस तरह से हैं, जिसमें फ्रॉड और रकम का गलत इस्तेमाल शामिल है और मालियत है 3.1 अरब। 50 केसेस में जायद अदायगियों की रिकवरीज और गैर मजाज अदायगियों शामिल हैं कि जिनको अदायगियां नहीं होनी थी आपने उनको भी पेमेंट्स की। इसकी मालियत है 25.4 अरब। 21 केसेस ऐसे हैं जो माली बदइंतजामी के हैं और जिनकी मालियत है 10.6 अरब रुपए, जबकि 45 केसेस गलत माली बदइंतजामी के हैं जिनकी मालियत है 10.6 अरब रुपए। ये जो सारी की सारी डिटेल्स हैं, ये बताया गया है कि खुद मुख्तार इदारों की जानिब से अवामी रकूम को बगैर मुनाफे वाली अकाउंट्स में रखने से मुतालिक हैं, जिनकी मजमूई मालियत 988 अरब रुपए और इसके अलावा ह्यूमन रिसोर्सेज से मुतालिक भी 14 केसेस शामिल है जिनकी मालियत 8.2 अरब रुपए है। अच्छा, ये पूरी की पूरी वैसे रिपोर्ट है, ये आप पढ़ भी सकते हैं, ऑडिटर जनरल पाकिस्तान ने शाया की है, जिसकी मोटी मोटी चीजें मैंने आपके सामने पढ़ के सुना दी हैं। अब इस रिपोर्ट के शाया होने के बाद जनाब 10 खरब रुपए की जो माली ज़ाब्ती है, इसकी रिपोर्ट में 4 नाम शामिल है। सबसे पहला नाम वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा, हिना परवेज भट्ट साहिबा, अजमा बुखारी साहिबा, मरियम औरंगजेब साहिबा। ये जो रिपोर्ट है इसमें ये 4 नाम सामने आए हैं जो इन माली बेजाब्तियों में, इस करप्शन में, इन अदर वर्ड्स शामिल हैं। और ये जिस तरह से हम बात कर रहे थे ना पंजाब की गवर्नमेंट के बारे में, और हम ये कह रहे थे कि पंजाब में धड़ाधड़ मंसूबों के आगाज हो रहे हैं, और मैं खुद भी उसकी तारीफ कर रही थी, उसको अक्सर सराह रही होती हूँ कि मरियम साहिबा बहुत अच्छा काम कर रही हैं। लेकिन कोई भी गलत काम अगर करेगा, कोई भी अगर इन माली बेजाब्तियों के अंदर शामिल होगा, चाहे वो कोई भी गवर्नमेंट हो, तो फिर हमारा ये हक भी बनता है
اور ہمارا یہ فرض بھی بنتا ہے کہ ہم ان کی نشاندہی کریں اور اس کے ساتھ ساتھ اس پر تنقید بھی کر سکتے ہیں جائز طریقے سے، کیونکہ آپ کو ایک اصلاح کے پوائنٹ آف ویو سے آپ تنقید کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ اوبویسلی میرا تو کوئی پرسنل انٹرسٹ نہیں ہے. لہٰذا یہ خبر تھی، بہت امپورٹنٹ تھی، آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی ہے. 4 نام اس میں شامل ہیں، لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ ابھی تک یہ 1-2 سوشل میڈیا کے ساتھ ساتھ مین اسٹریم میڈیا پر بھی چل رہی ہے. مطلب یہ کہ اگر یہ آڈیٹر جنرل آف پاکستان نے رپورٹ دی ہے تو یہ بالکل ایک مصدقہ رپورٹ ہے. لیکن اب ہو کیا رہا ہے؟ کیونکہ اس میں مریم بی بی صاحبہ کا نام آ گیا. چلو باقی تو جو چیلے چپاڑے ہیں، جس کو ہم مریم اورنگزیب صاحبہ کہہ لیں، ہنا بٹ صاحبہ کہہ لیں، یا پھر ازما بخاری صاحبہ کہہ لیں، وہ تو چلو کسی کھاتے میں نہیں آتی نا میرے خیال سے. ان کو تو آپ کو پتہ ہے کہ عہدے نوازے گئے ہیں، وہ تو ڈیزرو نہیں کرتی نا ان تمام سیٹس کو، نہ ان کی کوئی میرٹ ہے، نہ کوئی کریڈیبلٹی ہے. وہ آتی ہیں میڈیا کے اوپر، جو ان کے منہ میں آتا ہے آ کے دماغ میں آتا ہے بول کے چلی جاتی ہیں. لہٰذا مریم بی بی کا جو نام آیا ہے یہ ایک قابل تشویش امر بھی ہے اور اس پر تحقیقات بھی ہونی چاہیے. لیکن ہو کیا رہا ہے کہ ایک سورس یہ خبر دے رہا ہے کہ جناب جس شخص نے یہ رپورٹ دی ہے آڈیٹر جنرل آف پاکستان، ان کے خلاف اب کارروائی ہونے جا رہی ہے. لو جی، الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اگر کرپشن ہو رہی ہے، 10 کھرب روپے سے زائد مالی بے ضابطگیاں سامنے آئی ہیں، ہر رقم ہر ڈپارٹمنٹ کی اپنے اپنے کیسز ہیں ان کی مد میں، تو ان کی انویسٹیگیشن ہوتی کہ بھائی یہ کون کر رہا ہے، کیوں کر رہا ہے، اور اس کو میک شور کیا جاتا کہ یہ نہ ہوتا. کیونکہ آپ کو ٹرانسپیرنٹ رکھنا ہے، اس صوبے کو آپ کو ٹرانسپیرنسی سے چلانا ہے. مریم بی بی دن رات کام کر رہی ہوتی ہیں اور وہ کہتی ہیں کہ میرے کندھے میں بھی اتنی شدید تکلیف ہوتی ہے، پھر بھی میں کام بھی کر رہی ہوتی ہوں. اور پھر ایک سرکاری اسپتال سے، میو اسپتال سے انہوں نے علاج کرایا ہے، جہاں پر وہ اتنے سیکریفائسز دے رہی ہیں، قوم کی ماں بنی ہوئی ہیں. تو وہاں پر اگر ان کا ہی نام کرپشن کے، مالی بے ضابطگیوں کے کیسز میں اس طرح سے سوشل میڈیا پر اور ٹیلی ویژن چینلز پر چلے گا، تو پھر اس خبر کی، اس امر کی، یہ جو ابھی کام ہوا ہے اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر ان تمام لوگوں کو، ان تمام اداروں کو جنہوں نے نام لیا، ان کو نوٹس دیا جانا چاہیے. اب سوشل میڈیا پر ایک الگ ہی بحث جاری ہے جناب کہ بہت سارے صحافی جو ہیں وہ اس خبر کے بارے میں بات ہی نہیں کر رہے، ٹویٹ ہی نہیں کر رہے، ذکر ہی نہیں کر رہے. تو بھائی یہ لوگ کیوں نہیں کر رہے؟ لیکن انصار عباسی صاحب کی خبر ہے، وہ ظاہر ہے اگر کلیم کر رہے ہیں اور پھر آڈیٹر جنرل کی رپورٹ بھی موجود ہے تو اس خبر میں صداقت تو ہے. مریم بی بی صاحبہ وہ ہیں جو ہر حکومت کو چور، ڈاکو اور کرپشن کے بیتاج بادشاہ ڈکلیئر کرتی ہیں. تو اگر انہی کے خلاف اس طرح کے کیسز آنے لگیں گے اور انہی کا نام اس طرح سے ٹی وی چینلز پر چلنے لگے گا تو پھر کیا کریڈیبلٹی رہ جائے گی؟ یہ بہت بڑا سوالیہ نشان بھی ہے اور فکر مند ہونے کی بات بھی ہے. کیونکہ اتنا بڑا صوبہ پنجاب، جہاں پر منصوبوں کے منصوبے، اتنے شاید منصوبے ابھی تک نہیں شروع ہوئے، جتنا اخبارات کی جو پیجز ہیں سیاہی سے کالے ہوئے پڑے ہوتے ہیں، فرنٹ پیجز، بیک پیجز، وسط کے پیجز، ہر جگہ پہ اشتہارات لگ رہے ہوتے ہیں. تو یہ جو اشتہارات بھی لگ رہے ہیں ان کا بھی حساب کتاب ہونا چاہیے کہ یہ کس کے پیسے کے لگ رہے ہیں اور اتنی مشہوری کی کیا ضرورت ہے. اگر آپ واقعی ایک منصوبہ کر رہے ہیں اور اس منصوبے کو انوگریٹ آپ جب کر رہے ہیں تو ٹیلی ویژن، پاکستان ٹیلی ویژن اس کو کور کرتا ہے تو بس ٹھیک ہے نا، بس صحیح ہے، آپ نے کر دیا کام. اب اگر آپ انہی کاموں کو پورے فرنٹ پیج کے اوپر اخبارات کے اس طریقے سے چھپوائیں گی اور کروڑوں اربوں روپے کے فنڈز ٹی وی چینلز کو، اخبارات کو دیں گی بغیر کسی حساب کتاب کے، تو پھر عوام تو سوال پوچھیں گے کہ بھئی ہمارے ٹیکس کے پیسوں کا کیا یہ استعمال ہو رہا ہے اور ہمیں کیا ریلیف مل رہا ہے؟ کچھ بھی نہیں. تو یہ بڑی خبر تھی جو میں نے آپ کو بتائی ہے جناب. اس کے ساتھ ساتھ اب ہم کچھ بات کر لیتے ہیں. امریکہ نے ابھی جو ڈسا ہے نا ایران کو اور پاکستان کو بھی کہنا چاہیے نا، کیونکہ بغل میں چھری اور منہ میں رام رام. ایک طرف تو وہ جنرل عاصم منیر صاحب کو زہرانے پہ بلاتا ہے، کھانا کھلاتا ہے، اور پھر دوسری جانب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم نوبیل پیس پرائز کے لیے فوری طور پر ان کو نومینیٹ کر دیتے ہیں اور پھر اگلے ہی دن وہ کیا کرتا ہے، ایران پر حملہ کر دیتا ہے. پھر ہوتا کیا جناب کہ صورتحال بڑی کشیدہ ہو جاتی ہے، خود پاکستانی گورنمنٹ کے لیے بڑی کنفیوژن ہو جاتی ہے کہ اب کریں کیا، دائیں جائیں یا بائیں جائیں، کس جانب جائیں. نہ امریکہ بہادر کو چھوڑ سکتے ہیں اور ایران کے خلاف بھی بیان دینا وقت کی ضرورت بھی ہے اور عوام بھی بہت زیادہ اس کے اوپر آپ کو پتہ ہے جذباتی ہو جاتے ہیں. تو پھر پاکستان کو اس کے مذمتی بیان بھی دینا پڑتا ہے. لیکن حقیقت اب کچھ اس طرح سے ہے کہ امریکہ اس جنگ میں آؤ دیکھا نہ تاؤ، اور وہ نیتن یاہو کی محبت میں، اسرائیل کی محبت میں، جیوز کی محبت میں کود گیا اس جنگ میں. ٹھیک ہے، اب اس کے اوپر خود امریکہ کے عوام جو ہیں وہ سڑکوں پر ہیں. یہ میں تصویر آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، یہ آپ ذرا دیکھیے گا
سین ڈیاگو کی یہ تصویر ہے کیلیفورنیا کی، جہاں پر بڑی تعداد میں عوام نکلے، اور یہ صرف ایک شہر کے نہیں، پورے امریکہ میں مختلف ریاستوں کے اندر یہ احتجاج جاری ہے، جہاں پر بڑی تعداد میں عوام باہر نکلے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس طرح سے ایران پر حملہ کر کیسے سکتے ہیں؟ آپ نے جو ہم سے ووٹ لیے تھے، جو آپ کا سلوگن تھا، وہ تو بالکل ڈیفرنٹ تھا۔ اب آپ ایک جنگ کے اندر جا رہے ہیں اور امریکہ کی فوجی طاقت کو استعمال کر رہے ہیں۔ امریکہ کی ساری چیزوں کو آپ نے خود ہی کیسے اختیار لے لیا کہ آپ ڈیسائیڈ کر کے ایک جنگ میں نکل جائیں گے؟ تو ٹرمپ کے خلاف اس وقت بڑا ماحول گرم ہے جناب، گو ٹرمپ گو کے نعرے بھی لگ رہے ہیں ان ریلیز کے اندر، ان احتجاج کے اندر، اور اس کے ساتھ ساتھ کانگریس بھی ٹف ٹائم دے رہی ہے ٹرمپ کو کہ بھئی آپ نے ہم سے پوچھے بغیر کس طرح سے ایران کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیا، اور اگر آپ نے ڈائریکٹلی ایران کو ہٹ کیا تو ایران بھی پھر کچھ تو جواب دے گا۔ تو یہ ساری سچویشن اس وقت امریکہ کے اندر بنی ہوئی ہے۔ دوسری جانب ایران نے اپنے جوابی کارروائیوں کی صورت میں سب سے پہلے تو جناب اسٹریٹ آف ہرمز کو بند کر دیا، اس کی کابینہ نے مکمل طور پر منظوری بھی دے دی آج۔ اب جب یہاں سے ترسیل بند ہو جائے گی نا تیل کی، تو صرف امریکہ نہیں، یورپ نہیں، پورا ورلڈ متاثر ہوگا، یہ بات میں کل بھی کہہ چکی ہوں۔ تو اب اس کی باقاعدہ طور پر آج کابینہ میں ایران کی جانب سے منظوری دی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ ایرانی وزیر خارجہ کی بڑی اہم میٹنگ ہوئی ہے رشیا کے ساتھ۔ اب رشیا جو ہے وہ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایرانیوں کے ساتھ جو ہوا ہے، ایرانی عوام کے ساتھ، وہ بہت غلط ہوا ہے، اس کو کنڈیم بھی کر رہے ہیں، امریکہ کے اس اقدام کو کنڈیم کر رہے ہیں ولادیمیر پوٹن، اور ساتھ ہی ساتھ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو ہر طرح کی مدد فراہم کرنے کو تیار ہیں۔ بلایا ایرانی وزیر خارجہ کو، وہاں پر اہم میٹنگ ہوئی ہے، باتیں ڈسکس ہوئی ہیں۔ اگر تو رشیا اس کے اندر انٹروین کرتا ہے، اور اگر رشیا اپنی فوجی مدد بھی دے دیتا ہے، اور آپ کو پتہ ہے رشیا بھی ایک سپر پاور ہے اور سب سے زیادہ ویپنز رکھنے والا وہی کنٹری ہے، امریکہ سے بھی زیادہ نیوکلیر ویپنز اس کے پاس ہے۔ ابھی تو خیر یہ نیوکلیر وار نہیں ہے تو ہم وہ بات نہیں کر رہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم آپ کو اپنے نیوکلیر وار ہیڈز بھی دینے کو تیار ہیں۔ تو یہ ایک بہت ہی بڑی خبر بھی ہے، تشویشناک خبر بھی ہے، انتہائی اہمیت کی حامل ہے کہ رشیا یہ کہہ رہا ہے، آفر کر رہا ہے ایران کو کہ ہم آپ کو اپنے نیوکلیر وار ہیڈز بھی دے سکتے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ ان کے ترجمان نے یہ بھی بتایا میڈیا کو، یہ چل رہا تھا اسکائی نیوز پر بھی، کہ اب جب آپ اپنے نیوکلیر پلانٹس کو وہاں سے ٹرانسفر کر چکے ہیں، جہاں پر یہ سارا کام ہو رہا تھا، نیوکلیر فیسلٹیز تھیں جس کو ٹارگٹ کیا امریکہ نے، تو جس اور جگہ پر، مختلف جگہ پر منتقل کیا ہے، تو وہاں پر اب بہت سے ملک ہیں جو ایران کو اسسٹ کرنے کے لیے بھی تیار ہو گئے ہیں کہ آپ کریں اپنی یورینیم افزودگی کا کام جاری رکھیں، آپ نے اس کو روکنا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایران کی مدد کے لیے اب دوسرے ملک بھی آ رہے ہیں۔ دوسری جانب شمالی کوریا بھی اب اس جنگ کے اندر آیا، اور اس نے بھی ایک بڑا سٹیٹمنٹ دیا، اس نے کنڈیم کیا امریکہ کے اس اقدام کو۔ اب شمالی کوریا کے حوالے سے آپ سب بہتر جانتے ہیں، اور اگر شمالی کوریا بھی ایران کی سپورٹ میں کھڑا ہوتا ہے تو پھر یہ جنگ جو ہے یہ ایک ورلڈ وار 3 کی جانب جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ آپ یہ بات بہت بہتر طریقے سے سمجھ سکتے ہیں۔ برطانیہ، امریکہ، اسرائیل، یہ سارے کے سارے کنٹریز ایک طرف ہیں، جرمنی بھی ان کے ساتھ ہے، اور دوسری طرف ایران کو سپورٹ کرنے کے لیے بھی ملک آگے آ گئے ہیں۔ تو یہ صورتحال خطے میں خاصی تشویش کا باعث ہے، لیکن چائنا کی جانب سے بیان آیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ آپ کوشش یہ کریں کہ ہر سطح پر پہلے امن کو برقرار رکھا جائے، پیسفل انوائرمنٹ میں آپ ڈائیلاگ کریں، بات کریں، نیگوسیشنز کریں، اور اس مسئلے کو بات چیت سے حل کرنے کی کوشش کریں۔ جنگ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ ٹرمپ کو بھی ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی انہوں نے ایک میسج دیا ہے کہ بھئی آپ کا جنگیں کرنے کا شوق ختم ہی نہیں ہو کر دیتا، آپ ذرا جنگوں کو ختم کرنے کے لیے ڈائیلاگ پروسیس پر بھی آئیں۔ پہلے تو آپ باراک اوباما پر تنقید کرتے تھے کہ اس نے یہ کر دیا، وہ کر دیا عراق کے ساتھ، اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ خود جنگ میں اترے ہوئے ہیں، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پار دکھانی ہے، ہمیں اسٹرینتھ دکھانی ہے، اور اس کے بعد ہمیں دنیا کو پیسفل بنانا ہے۔ تو یہ سچویشن یہاں پر ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان کی میں آپ کے ساتھ خبر شیئر کری تھی وہ یہ کہ آج جب یہ خبر شائع ہوئی، پوری دنیا نے اس کو دیکھا، بریک ہوئی پورے انٹرنیشنل میڈیا پر، تو اس کے اوپر بلاول بھٹو زرداری صاحب ہمیں اسمبلی میں یہ کہتے ہوئے نظر آئے کہ یا پہلے لبنان ہو، شام ہو، عراق ہو، یہ افغانستان ہو، یہ سارے کنٹریز ہو، ہم خاموش رہتے ہیں، ہم ایک نیوٹرل قسم کے اس کے اوپر رہتے ہیں کہ بھئی ہمارا کیا لینا دینا، ویسے تو ہمارا فائدہ ہو تو ہم اتر جاتے ہیں، لیکن ہم چپ رہتے ہیں۔ اب ایران کے اوپر بھی اگر ہم چپ رہیں گے نا جناب والا، تو پھر اگلی باری پاکستان کی ہے، کیونکہ
बड़ी बेसिक मेन रीजन है और एवरीबडी नोज कि नेतन्याहू पाकिस्तान के बारे में किस तरह के स्टेटमेंट पहले दे भी चुका है और उसका माइंडसेट जो है वो क्या है। वो यही कहता है कि किसी भी इस्लामिक कंट्री के पास न्यूक्लियर वेपन्स नहीं होने चाहिए। रजीम चेंज को हम एक साइड पर कर देते हैं। अब रजीम चेंज का सिस्टम भी है, वो खबर भी मैं आपके इसके साथ ही जोड़ देती हूँ, फिर मैं बिलावल साहब की खबर की तरफ आती हूँ कि वहां पर ये कहा जा रहा है आयतुल्लाह खामनाई से ईरान में कि वो मुस्ताफी हो जाए। तो वहां पर जो एक इस्लामिक रेवोल्यूशनरी सिस्टम है गवर्नमेंट का, आयतुल्लाह खामनाई का, इमाम खुमैनी से लेकर, उसको भी चेंज करने की कोशिश की जा रही है और उस पर भी काविशें अमेरिका की जानिब से जा रही है कि अगर आप आयतुल्लाह खामनाई को हटा देते हैं, पहले तो वो कहते हैं कि अच्छा चलो खामनाई को हम वैसे ही कत्ल ही कर देते हैं, उड़ा ही देते हैं, लेकिन वो कह रहे हैं कि आप मुस्ताफी हो जाए। खुद ईरान के अंदर से अब ये आवाजें उठना शुरू हो गई हैं। तो ये भी आपने माइंड में रखना है कि ये सिर्फ एक चीज की जंग नहीं है, ये जंग बहुत ज्यादा चीजों की है, मल्टी डायरेक्शनल है, मल्टी डायमेंशनल है। तो बहुत सी चीजों पर अमेरिका इस वक्त काम कर रहा है बहुत रैपिडली। तो लेट्स सी कि ये किस तरफ जाती है। लेकिन कमिंग बैक टू द पाकिस्तान, यहां पर बिलावल साहब बड़ी अच्छी बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान को भी अपने होशो हवास में रहते हुए बहुत ही प्रोएक्टिवली काम करने की जरूरत है अपने डिफेंस के लिए। अगर हम आज आवाज नहीं उठाएंगे, गो कि ईरान के साथ हमारे ताल्लुकात बहुत ही ऊंच नीच का शिकार रहते हैं, वो चीजें अपनी जगह पर हैं। ईरान की सरहदें इस्तेमाल होती रही हैं पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी में, वहां से जासूस पकड़े जाते रहे जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्वस हैं और ईरान इस हवाले से कुछ भी नहीं करता रहा, वो एक तरफ। लेकिन अगर ईरान को अमेरिका ने और इसराइल ने शिकस्त दे दी और हालात खराब हो गए तो फिर पाकिस्तान की तरफ आने से उनको कौन रोकेगा। फिर आप खुद देख लें, ईरान के ऊपर अगर वो मुसल्लत हो जाते हैं तो फिर इसराइल, ईरान और फिर यहां से हिंदुस्तान, अफगानिस्तान के ऊपर तो वैसे ही हमारा कोई ट्रस्ट नहीं है और ना वहां पर हमने अपनी कोई डिप्लोमेटिक तरीके से इस तरह की एफर्ट्स करने की कोशिश की है अच्छे तरीके से। ये जो पूरी खत्ते की सूरत हाल इस वक्त बन रही है, ये बड़ी परेशान कुन भी है और बहुत ही फैसला कुन भी है। इसके अंदर बिलावल साहब कह रहे हैं कि आप सबको अपना रोल प्ले करने की जरूरत है, ना कि खामोश रहें और एक मजम्मती बयान दे दें और फिर साथ साथ आप ट्रम्प साहब को ये कहते रहें इनको नोबेल पीस प्राइज मिलना चाहिए। तो आप पहले ये डिसाइड कर लें कि आपकी फॉरेन पॉलिसी है क्या जनाब। क्या अमेरिका के तलवे चाटते रहने, वो गलत करे तो भी सही, सही करे तो भी सही, या फिर वाकई आपका कोई अपना दिमाग भी है और आपके अपने मुल्क की कोई पॉलिसी भी है जिसको आपने फॉलो करना है कि भैया आप रशिया हैं, चाइना हैं, आप ईरान हैं, आप इराक हैं, आप अफगानिस्तान हैं, आप अमेरिका हैं, आप इसराइल हैं, आप हैं कहां पर। आपको ये डिसाइड करने की जरूरत है। और अगर आप खामोशी से इसी तरह चलते रहेंगे कि जो होगा देखा जाएगा, गो विद द फ्लो, तो फिर गो विद द फ्लो आपकी तरफ भी आ सकता है। तो आप ये बात अपने माइंड में जरूर रखें। बिलावल साहब ने ये बड़ी अच्छी बात भी की है और उन्होंने एक तरह से वार्निंग भी दी है। लेकिन देखते हैं कि पाकिस्तानी हुकूमतें और साथ ही साथ पाकिस्तान के इदारे जो इन तमाम चीज़ों के ऊपर फैसला करते हैं और उनके पास फैसला साजी की ताकत भी है, वो वाकई इस बात को सीरियसली लेते हैं या फिर पाकिस्तानी अवाम अल्लाह के हवाले और बस ठीक है जनाब, अल्लाह जो करेगा बेहतर ही करेगा, उस तरीके से पाकिस्तान चल रहा है। तो अल्लाह अल्लाह खैरी सल्ला वाला सीन होता है। जनाब ये थी आज की लेटेस्ट न्यूज जो आपके साथ मैंने व्लॉग में शेयर की। अपने फीडबैक देना अपना नहीं भूलिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।